अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। उसने फीके लहजे में कहा, शायद मुझ पर भरोसा नहीं है। जब मालूम है तो मेरे मुंह सुनना ज़रूरी है क्या? वजह? उसने अजियत भरे लहजे में पूछा। मैं साफ गोई से बोला, किसी भी अनजान पर भरोसा करना नाकाबिल तलाफी नुकसान का बायस बन सकता है। क्या अब भी मैं अनजान हूँ? उसका लहजा दुखी हो गया था। क्या कहूँ, मुझे कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं सूझा था। सूरज पहाड़ के पीछे छुप गया था, लेकिन पहाड़ की चोटियों पर अब तक सुनहरी धूप नजर आ रही थी। हल्की हल्की हवा सर्दी की शिद्दत में इजाफा करने लगी। हम दोनों आग के करीब सिमट आए थे। चाय पीकर उसने मग और कटोरा अपने कपड़े के थैले में डाला और डंडा लेकर अपने रेवड़ को इकट्ठा करने लगी। यूं भी पालतू जानवरों को बस इशारे की ज़रूरत होती है। भेड़ बकरियां अपने मतलूबा रास्ते पर हो लीं। रेवड़ को अपने रास्ते पर लगाकर वो मेरे करीब आई। खुदा हाफिज, मेरी तरफ गहरी नज़रों से देखते हुए वह उदासी भरे लहजे में बोली। मैंने भी होठों पर रस्मी मुस्कुराहट बिखेर कर कहा, फ़ी अमानिल्लाह। एक लम्हा मुझे घूरने के बाद वो मुड़ी और अपनी भेड़ बकरियों के पीछे चल पड़ी। छोटा मेमना उसके साथ साथ था। मैं आग पर लकड़ियां डालने लगा। चंद कदम लेकर वो पीछे मुड़ी। झूठे अजनबी, क्या इसी रास्ते से वापस आओगे? मालूम नहीं, मैंने बेरुखी से जवाब दिया। मैं इंतज़ार करूंगी, हो सके तो मेरे इंतज़ार का इख्तिताम करते जाना। उसने अजीब से लहजे में कहा। मुझसे कोई जवाब नहीं बन पड़ा था। मैं सर झुकाए आग तापता रहा। अपने चेहरे पर मुझे उसकी निगाहों की तपश महसूस हो रही थी। वो चंद लम्हे मेरे बोलने की मुंतज़र रही और फिर उसके होंठों से रिंधी हुई आवाज़ बरामद हुई। अपना ख्याल रखना मेरे अजनबी। ये कहकर वो मुड़ गई। मेरे होंठों से बेसाख्ता फिसला, मेरा नाम राजा ज़ीशान हैदर है। शुक्रिया। वो एक दफ़ा फिर मुड़ी। उम्मीद करती हूँ यह सच होगा। यह कहते ही वो झाड़ियों के पीछे रिपोश हो गई थी। मेरे दिल के किसी नेहा कोने में हल्की सी कसक ने सर उभरा, लेकिन इसके साथ ही मेरे दिमाग में महीन की याद ताज़ा हुई और मेरे अंदर तलखी फैलती चली गई। मैंने इस तरह अंदाज में बची हुई तमाम लकड़ियां आग में डाली और अपने कलाशन उठाने के लिए मचान की तरफ बढ़ गया। अपने कलाशन कोफ और थैला उठाकर मैं दोबारा आग के करीब आ बैठा। मुझे यकीन था कि रेशम के घर पहुंचने तक शाम का अंधेरा छा जाना था। इतनी जल्दी वो मेरे खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं कर सकती थी। यूं भी इंडिया की कोई पोस्ट उनके गांव के इतने ज़्यादा करीब नहीं थी जहां जाकर वो मेरे बारे इतला देती और आनन फानन वो मेरे खिलाफ कार्रवाई करने पहुंच जाते। सबसे बढ़कर मेरा दिल चाह रहा था कि मैं उस पर एतबार करूं। कलाशन को गोद में रखकर मैं आग तापता रहा। मेरा इरादा था कि शाम का अंधेरा गहरा होते ही वहां से निकल पड़ूंगा। आग को बुझते देखकर मैंने थोड़ी सी और खुश्क लकड़ियां इकट्ठी की और दोबारा आग के पास आन बैठा। रेशम को गए घंटा डेढ़ घंटा हो रहा था। सूरज गरूब हो चुका था। हर तरफ मलगजा अंधेरा फैल गया था। अचानक मुझे लगा कोई इस तरफ आ रहा है। मैंने फौरन कलाशन को हाथों में थामी और पास पड़े हुए एक बड़े पत्थर के पीछे हो गया। मेरी नजरें आवाज़ की तरफ निगरान हो गईं। रेशम भी इन्हीं झाड़ियों के अकब में गायब हुई थी और फिर मलगजे अंधेरे में वहां से रेशम को बरामद होते देखकर मेरा माथा ठनका। मैं जल्दी में जल्दी आग का कोई बंदोबस्त नहीं कर सका था। उसका रुख आग ही की जानिब था। फूले हुए सांसों के साथ उसने धीमे लहजे में पुकारा, अजनबी अजनबी। यकीनन वो भागती हुई वहां तक पहुंची थी। मैं खामोश पड़ा रहा। आग के करीब आकर उसने दाएं बाएं देखा और फिर मचान की तरफ बढ़ गई। उसने हाथ में कपड़े की पोटली उठाई हुई थी। मचान पर एक सरसरी नज़र दौड़ाकर वो दोबारा आग के करीब आकर बैठ गई। मैं जानती हूँ आप कहीं करीब ही हैं। जब यकीन आ जाए कि मैं अकेली हूँ तब सामने आ जाना। मैं बस आपके लिए खाना लेके आई हूँ। मैंने इस मर्तबा भी उसकी बात का जवाब नहीं दिया था। चंद लम्हों की खामोशी के बाद वो पुरज़म लहजे में बोली, जब तक आप सामने नहीं आएंगे मैं यहाँ से टलने वाली नहीं। यकीनन बहुत से लोग तुम्हें बता चुके होंगे कि तुम निरा दर्द सर हो। मैं झिल्ला कर पत्थर के अकब से निकल आया। नहीं, आज ही पता चला है। शौक लहजे में कहते हुए वो मेरी जानिब मुड़ी।
वैसे मुझे पहले से अंदाज़ा हो चुका था कि आप इसी पत्थर के अकब में छुपे होंगे। बस गोली के डर से करीब जाने की हिम्मत न कर सकी। तो ऐसा काम ना करो ना जिसमें तुम्हें मार पड़े। कलाशनकोव गोद में रखकर उसके सामने बैठ गया। अच्छा, ऐसा है कि अब मेरे जाने का वक्त हो गया है और फिलहाल मुझे बिल्कुल भूख नहीं है, क्योंकि थोड़ी ही देर पहले मैंने लीटर भर चाय अपने मैदे में उंडेली है। इसलिए तुम अपना खाना वापस ले जा सकती हो। वाह, बहुत खूब है। मैं अपनी प्यारी बकरियों को अकेला छोड़कर यहाँ से भागते हुए घर पहुँची और वहाँ से वापस भी इसी हालत में आई, सिर्फ आपके खाने के लिए। और आप फरमा रहे हैं कि आपको भूख नहीं है, इसलिए मैं अपना खाना वापस ले जाऊँ। क्या मैंने खाने का कोई मुआवजा मांगा है कि आपको ऐसा कहने की ज़रूरत पड़ गई है? ऐसा मैंने कब कहा? मैंने फ़ौरन पटड़ी तब्दील की कि मैं वाकई बहुत गलत बात कह चुका था। मेरे कहने का मतलब था कि तुम घर जा सकती हो, मैं ये खाना बाद में खा लूँगा। पता है, इस कपड़े पर मैंने अपने हाथों से बेल बूटे गाड़े हैं, अपना नाम भी लिखा है। खाना खाकर इसे फेंक न देना, शायद इसे देखकर मेरी कभी याद आ जाया करे। उसने खाने की पोटली मेरी जानिब बढ़ाते हुए बज़ाहिर मज़ाहिया अंदाज में कहा था। यकीनन इससे पहले मिलने वाले मुजाहिदों को खाना देते हुए भी आपने कुछ ऐसा ही कहा होगा। मेरा लहजा इतना तंज़िया नहीं था जितना अल्फाज जहरीले थे। अपनी बात का असर देखने के लिए मैं उसके चेहरे ही को देख रहा था। आग की लपेटें उसके चेहरे को मज़ीद दिलकश बना रही थीं। वो जैसे गहरी सोच में डूब गई। हाँ, मैंने उन दोनों के लिए भी घर से खाना लाया था, क्योंकि उन्होंने खुद मुझसे खाना मांगा था। वो आपकी तरह शक्की मिजाज नहीं थे। और फिर रुखसत होते वक्त एक ने मेरे सर पर हाथ रख कर कहा था, बेटी, अल्लाह पाक तुम्हें हिफ्ज़ अमान में रखे। और दूसरे को मैंने कहा था, भाई, तुम्हारी बहन हमेशा तुम्हारे लिए दुआ गो रहेगी। उसने मेरी तरफ रुख मोड़ा। आप अजनबी थे और अजनबी ही रहेंगे। ये कहते ही वो उठकर थके थके अंदाज में चल पड़ी। चंद कदम लेने के बाद वो रुकी और पीछे मुड़े बगैर बोली, अंधेरा फैल रहा है, ये आग दूर से नजर आ सकती है, और कोई भी इस तरह मुतवज्जे हो गया तो आपने मेरी ज़ात को शक की निगाह से देखना है। शायद मैं आपकी नफरत बर्दाश्त न कर पाऊँ। खुदारा आग को बुझा दो, और याद रखना मेरा नाम रोमाना है। आखिरी अल्फाज कहते हुए मुझे उसकी सिसकी सुनाई दी और वो एकदम भाग पड़ी। आग के बारे उसने सही कहा था। मैं देर किए बगैर दाएं बाएं बड़े पत्थर पर आग फेंकने लगा। पता नहीं पहले उसने अपना नाम बताते हुए क्यों गलत बयानी की। अचानक मुझे याद आया कि रेशम नाम तो उसने प्रदीप सिंह वगैरह को बताया था, और मैं भी उसे इसी नाम से पुकारने लगा था। बहरहाल वो रोमाना थी या रिहाना, मुझे उससे कुछ लेना देना नहीं था, और न मुझे उसका नाम याद रखने की ज़रूरत थी। अब किसी लड़की का मेरी ज़िंदगी में आना मुश्किल था। यूँ भी मैंने किसी ख़ास मकसद के लिए सरहद अबूर की थी, जिसमें रोमाना जैसी लड़की से ताल्लुक़ की कोई गुंजाइश मौजूद नहीं थी। बकौल शायर किसी ने धूल की आंखों में झोंकी। मैं अब पहले से बेहतर देखता हूँ। आग बुझाकर मैंने अपना सामान संभाला और वहाँ से रवाना हो गया। मैंने वही रास्ता इस्तेमाल किया था जिस पर रोमाना या रेशम चल कर गई थी। 10-15 मिनट में मैं नीचे पहुँच गया था। पहाड़ की ढलान ख़त्म होने के बाद निस्बतन हमवार जगह थी। पहाड़ की जड़ से फरलांग भर दूर आबादी शुरू हो रही थी। मैंने आबादी से दूर दूर आगे बढ़ना शुरू कर दिया। किसी किसी घर से रोशनी की हल्की हल्की झलक नजर आ रही थी। अंधेरा छा गया था, वरना यकीनन घरों की चिमनियों से उठता धुआं ज़रूर नजर आता। चांद निकलने में अभी तक काफ़ी वक्त पड़ा था। इस इलाके में यूँ भी पहाड़ों की वजह से चांद तलु होने के काफ़ी देर बाद नजर आता है। गो कच्ची सड़क पर सफ़र करना मुझे काफ़ी मसाइल से बचा सकता था, लेकिन इसमें बड़ी कबाहत यह थी कि कच्ची सड़क ने पोस्टों के करीब से होकर गुजरना था, और मैं किसी की नज़र में आने का मुतहम्मिल नहीं हो सकता था। इंडियन फ़ौज मुझे पिछले इलाके में ढूंढती फिर रही थी, और मैं चाहता था कि वो वहीं मशगूल रहें। गुज़श्ता रात के हंगामों की वजह से मैं रास्ते से हट गया था, और अब मेरे पास कोई ऐसा ज़रिया मौजूद नहीं था जिसे बरूए कार लाकर मैं मुतय्यन सिमत सफ़र कर सकता। अपने साथ नक्शा और कंपास वगैरह मैं नहीं लाया था, क्योंकि मेरी मंजिल अम्बाला शहर था, और वो किसी ऐसी खुफिया जगह पर मौजूद नहीं था कि मुझे नक्शे की ज़रूरत पड़ती।
پہاڑی علاقے سے نکلنے کے بعد امبالہ تک پہنچنا میرے لیے مشکل نہیں تھا۔ مجھے چلتے ہوئے 2 گھنٹے ہو رہے تھے۔ میں آبادی سے کافی آگے نکل آیا تھا۔ وہ وسیع نالہ آہستہ آہستہ تنگ ہونا شروع ہو گیا تھا۔ بائیں طرف بلندی پر مجھے دور ہلکی سی روشنی چمکتی نظر آئی۔ وہ کوئی پوسٹ بھی ہو سکتی تھی اور کسی کا گھر بھی، کیونکہ اگلے دفعی مرچوں کو میں کافی پیچھے چھوڑ آیا تھا، اس لیے مشکل تھا کہ یہاں انہیں کسی پوسٹ بنانے کی ضرورت پڑتی۔ یہ بہرحال میرا اندازہ تھا۔ بعض اوقات آرمی اپنی عقبی رہائش اور اگلے مورچوں کے مابین زیادہ فاصلے کی وجہ سے درمیان میں ٹرانزٹ کیمپ وغیرہ بنا دیتی ہے، تاکہ آگے یا پیچھے جانے والے دستے چند گھنٹے یا 1-2 دن وہاں آرام کر سکیں۔ بعض اوقات تو درمیان میں 2-3 ٹرانزٹ کیمپ بھی بنا دیے جاتے ہیں، اور ایسا اس وقت ہوتا ہے جب سپاہ کو پیدل سفر کرنا پڑے۔ میں نالے کی دائیں طرف چھوڑ کر بائیں جانب ہو گیا۔ اس کے لیے مجھے پانی سے گزرنا پڑا تھا، مگر پانی بالکل ہی تھوڑا تھوڑا بہہ رہا تھا، اس لیے مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہوا تھا۔ بائیں طرف ابھی تک کچا راستہ موجود تھا۔ تھوڑا سا آگے جاتے ہی وہ کچا راستہ بلند ہونے لگا اور مجھے وہ راستہ چھوڑنا پڑا، کیونکہ اب اس راستے کا رخ اسی روشنی کی طرف ہو گیا تھا، گویا وہ روشنی کسی درمیانی کیمپ ہی کی تھی۔ ایسے کیمپوں میں عموماً سنتری وغیرہ اتنے چکنے نہیں ہوتے۔ میں نیچے سے ہو کر وہاں سے گزر گیا۔ اس کیمپ سے 500 گز کے آگے آنے کے بعد ایک بار پھر مجھے کچی سڑک مل گئی تھی۔ میں اسی پر چلنے لگا۔ چاند نکل آیا تھا۔ اس نالے میں دائیں بائیں سے اور چھوٹے چھوٹے نالوں کا پانی بھی شامل ہو رہا تھا۔ اب پانی کو شور کو دیکھ کر یہ اندازہ لگانا مشکل نہیں تھا کہ نالے کی تہہ میں اچھا خاصا پانی بہہ رہا ہے۔ آگے جا کر وہ نالا 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا۔ مجھے مجبوراً سیدھی سمت میں ہی سفر جاری رکھنا پڑا، کیونکہ وہاں پانی 2 حصوں میں تقسیم ہونے کے باوجود اتنا زیادہ تھا کہ گیلے ہوئے بغیر نالا عبور کرنا ممکن نہیں تھا۔ جانے کتنے نالوں کا پانی اس میں شامل ہو گیا تھا۔ اس کے ساتھ کچی سڑک سے بھی یہ اندازہ ہو رہا تھا کہ یہ سڑک آگے جا کر کسی نہ کسی آبادی میں جا نکلے گی۔ رات کے 2:30 بج رہے تھے جب میں نے سستانے کے لیے مناسب جگہ کی تلاش میں دائیں بائیں نظریں گھمانی شروع کر دیں۔ اچھی خاصی بھوک بھی محسوس ہو رہی تھی۔ جلدی ایسی جگہ مجھے مل گئی جہاں میں آگ جلا سکتا تھا۔ ایک نالے کی وجہ سے پہاڑی سڑک کے اندر کی جانب مڑی تھی اور پھر نصف دائرہ بنا کر دوبارہ سیدھی ہو گئی تھی۔ وہ نصف دائرے کی جگہ ایسی تھی جہاں آگ جلانے کی صورت میں آگ دور سے نظر نہیں آ سکتی تھی۔ ٹارچ کے شیشے پر ہلکا کپڑا لپیٹ کر میں نے روشنی کو دھیما کیا اور دائیں بائیں سے خشک جھاڑیاں ڈھونڈنے لگا۔ آگ میں نے رستے سے تھوڑا ہٹ کر جلائی تھی، کیونکہ میں نہیں چاہتا تھا کہ دن کے وقت وہاں سے گزرنے والے کسی فوجی کو بچی ہوئی راکھ دیکھ کر ذرا سا بھی شک گزرے۔ وہاں سے بہنے والا پانی کسی چشمے کا تھا، کیونکہ پانی بالکل بھی ٹھنڈا نہیں تھا۔ خوب سیر ہو کر پانی پی کر میں نے رومانہ کا دیا ہوا کھانا نکالا۔ کپڑا کھولتے ہی دیسی گھی کی خوشبو میرے نتنوں سے ٹکرانے لگی۔ 3 روٹیاں تھیں اور تینوں پر دیسی گھی اچھی طرح چپیٹا گیا تھا۔ سالن آلو گوشت کا تھا، لیکن یقیناً میرے لیے وہ بس روٹیوں پر گھی چپیڑنے کا ہی اہتمام کر سکتی تھی۔ آلو گوشت ان کے روزمرہ کے مطابق بنا ہوا تھا اور روٹیوں کو آگ پر سینک کر میں کھانے کو جڑ گیا۔ اگر وہ لذیذ نہیں بھی تب بھی اس وقت مجھے اتنا لطف دے رہا تھا کہ بیان سے باہر ہے۔ میں تینوں روٹیاں چٹ کر گیا تھا۔ کھانے کے بعد مجھے دن کو پی ہوئی چائے بہت یاد آئی۔ اتنی اچھی چائے پینے کا اتفاق حال ہی ہوتا ہے۔ چشمے کے پانی سے ہاتھ دھو کر میں نے وہی روٹیوں والا کپڑا اٹھا کر ہاتھ خشک کرنا ہی لگا تھا کہ کچھ سوچ کر میں نے وہ کپڑا واپس رکھ دیا اور اپنے ہاتھ آگ پر پکڑ لیے۔ شاید کھانا باندھنے کے احترام کی وجہ سے میں وہ کپڑا استعمال نہیں کر سکا تھا۔ ہاتھ آگ پر سکھا کر میں بے خیالی میں اس کپڑے پر کشیدہ کیے بیل بوٹوں کو گھورنے لگا۔ بہت ہی نفاست سے کشیدہ کاری کی گئی تھی۔ زیادہ تر سرخ گلابی اور گہرے سبز رنگ کا استعمال کیا گیا تھا، اور پھر میری نظریں سرخ پھولوں اور سبز رنگ کی بیل سے پھسلتی ہوئی اس کونے میں جا رکیں جہاں بہت خوبصورت لکھائی میں رومانہ لکھا ہوا نظر آ رہا تھا۔ یاد رکھنا میرا نام رومانہ ہے۔ میرے کانوں میں اس کی گلوگیر آواز گونجی اور میں نے جلدی سے وہ کپڑا لپیٹ کر جھاڑی کی طرف اچھال دیا۔ میری بلا سے سارے جھٹک کر میں آگ کی طرف متوجہ ہو گیا جس کے شعلے مدھم پڑتے جا رہے تھے۔ پاس پڑی خشک لکڑیاں اس پر ڈال کر میں نے آگ کو تازہ کیا۔
کھانا کھانے کے بعد سردی کچھ زیادہ ہی محسوس ہونے لگتی ہے۔ یوں بھی وہاں اچھی خاصی سردی تھی۔ چلتے ہوئے البتہ اتنی سردی محسوس نہیں ہوتی۔ میں اپنی جمع کی ہوئی لکڑیوں کے جلنے تک وہیں بیٹھا رہا۔ جو ہی لکڑیاں ختم ہوئیں اپنا تھیلا پیٹھ پر لٹکا کر میں چل پڑا۔ 4-5 قدم لینے کے بعد اچانک مجھے خیال آیا کہ اگر کسی کو کھانے والا وہ کپڑا وہاں برآمد مل گیا تو کیا رومانہ کے نام سے وہ اس تک پہنچ تو نہیں جائے گا؟ گو یہ بات امکان سے کافی بعید تھی، لیکن اس کے باوجود میں نے پیچھے جا کر وہ کپڑا اٹھا لیا کہ اسے دیکھتے ہوئے انگاروں میں ڈال کر خاکستر کر دوں، لیکن پھر وہ میں کپڑا انگاروں پر نہ پھینک سکا۔ پتہ ہے اس کپڑے پر میں نے اپنے ہاتھوں سے بیل بوٹے گھڑے ہیں، اپنا نام بھی لکھا ہے۔ کھانا کھا کر اسے پھینک نہ دینا، شاید اسے دیکھ کر ہی کبھی میری یاد آ جایا کرے۔ میرے دماغ میں جیسے کسی نے سرگوشی کی اور میں نے وہ کپڑا تھیلے میں ڈال لیا۔ شاید میں وہ کپڑا وہاں پھینکنا ہی نہیں چاہتا تھا۔ نیچے اتر کر میں دوبارہ سڑک ناپنے لگا۔ آگے جا کر وہ سڑک دائیں طرف مڑ گئی۔ نالا عبور کرنے کے لیے لوہے کا مضبوط پل بنا ہوا تھا۔ نالے میں پانی کی مقدار اتنی ہو گئی تھی کہ اب اسے پل کے بغیر عبور کرنا اگر ناممکن نہیں تو مشکل ترین ضرور تھا۔ یوں بھی مسلسل اترائی کی وجہ سے پانی کی رفتار بہت تیز تھی۔ پل عبور کرنے کے بعد سڑک پختہ ہو گئی تھی۔ میں صبح کی روشنی ظاہر ہونے تک یوں ہی بے فکر چلتا رہا۔ ملک جا اجالا ہوتے ہی میری نظریں کسی پناہ گاہ کی تلاش میں سرگرداں ہو گئی تھیں۔ سامنے نظر دوڑانے پر مجھے سڑک دائیں طرف مڑتی دکھائی دے رہی تھی اور اسی جگہ دائیں طرف ایک بہت بڑا نالا اس نالے میں آ کر مل رہا تھا۔ جو ہی میں مڑا مجھے سامنے ایک کافی کھلی وادی دکھائی دی۔ پرشور نالا جو اچھی خاصی نہر کی شکل اختیار کر گیا تھا بائیں طرف پہاڑی کی جڑ میں بہہ رہا تھا، جبکہ دائیں طرف بہت بڑی آبادی نظر آ رہی تھی۔ کچھ گھر نالے کے پار بائیں طرف کی پہاڑی پر بھی موجود تھے اور ان کے شہر میں داخل ہونے کے لیے نالے کے اوپر لکڑی کا ایک جھولتا پل موجود تھا۔ پہاڑی علاقے میں اتنی بڑی آبادی کا علاقہ شہر ہی کہلاتا ہے۔ کچھ گھروں کی کھڑکیوں سے جھانکتی روشنی اس بات کا مظہر تھی کہ وہاں بجلی موجود تھی۔ یقیناً وہ اس نالے کے پانی کو بجلی بنانے کے لیے استعمال کرتے تھے۔ پہاڑی علاقوں میں بجلی بنانے کا یہ سب سے اچھا اور سستا طریقہ ہے۔ اس آبادی کو دیکھ کر میں نے کلاشنکوف سے جان چھڑانے کا طریقہ سوچنا شروع کر دیا، لیکن وہاں کوئی ایسی جگہ مجھے نظر نہیں آ رہی تھی جہاں اسے محفوظ طریقے سے چھپا سکتا۔ یہاں تک کہ آبادی قریب آ گئی تھی، میں نے سر کھپانا مناسب نہ سمجھا اور کلاشنکوف ماں فالتو میگزینوں کے نالے میں اچھال دیا۔ میری واپسی جانے کب اور کس راستے سے ہونا تھی اور اس کو چھپانے کے لیے نالے کے تیز رفتار پانی سے اور کوئی جگہ بہتر نہیں تھی۔ اب میرے پاس صرف گلاک پسٹل ہی رہ گیا تھا۔ پسٹل کو میں نے مثلاً سر پیٹھ کی طرف سے شلوار میں اڑیس لیا تھا۔ تیز دار خنجر بھی چمڑے کے کیس میں بند کر کے میں نے جرابوں میں اڑیس لیا تھا۔ مضبوط پلاسٹک کے بوٹ کچھ عجیب سے لگ رہے تھے کیونکہ وہاں برف موجود نہیں تھی۔ اس کا بندوبست میں نے پہلے سے سوچا ہوا تھا۔ میری پیٹھ پر بندھے تھیلے میں سپورٹ شوز موجود تھے۔ تھیلے سے سفید رنگ کے سپورٹ شوز نکال کر میں نے پاؤں میں ڈالے اور دوسرے بوٹ ہاتھ میں لٹکا لیے۔ آبادی میں داخل ہوتے ہی نسبتاً غریب گھر دیکھ کر میں نے وہ بوٹ اس کے دروازے پر پھینک دیے کہ چلو کسی غریب کے کام آ جائیں گے۔ زندگی بیدار ہو گئی تھی۔ چھوٹے سے بازار میں 2-3 ہوٹلوں پر مجھے پراٹھے بنتے نظر آئے۔ مجھے کھانے کی کوئی خاص حاجت تو محسوس نہیں ہو رہی تھی، البتہ چائے کی طلب ہو رہی تھی۔ ایک مناسب ہوٹل دیکھ کر میں اس میں گھس گیا۔ چائے کے ساتھ انڈا فرائی اور پراٹھے کا کہہ کر میں لکڑی کے بینچ پر ٹک گیا۔ وہاں 3-4 بندے پہلے سے بیٹھے ناشتہ کر رہے تھے۔ کسی نے بھی مجھ پر کوئی خاص توجہ نہیں دی۔ میں ذرا مطمئن ہو گیا تھا۔ ہوٹل میں ایک ہی آدمی کام کرتا نظر آ رہا تھا، وہی اس کا مالک، وہی باورچی اور وہی بیرا تھا۔ اس نے میرے سامنے ناشتہ رکھا۔ چائے کا پہلا گھونٹ لیتے ہی مجھے رومانہ کی بنائی ہوئی چائے یاد آ گئی۔ میں نے بیزاری سے سر جھٹکا اور انڈے پراٹھے کے ساتھ انصاف کرنے لگا۔ ناشتہ کر کے میں بل کی ادائیگی کرتا ہوا ہوٹل سے باہر آ گیا۔ سورج مشرق سے سر اٹھا رہا تھا۔ ایک دکان کے سامنے انگریزی میں لکھا ہوا مین بازار اوڑی پڑھ کر مجھے شہر کا نام معلوم ہوا۔ میں نے اندازے ہی سے درست جگہ پہنچ گیا تھا۔ اوڑی کے بعد قریب ترین شہر غالباً دمبا تھا۔ میرا ارادہ اوڑی شہر کے مضافات میں کسی کا زبردستی مہمان بننے کا تھا۔ رات بھر کے مسلسل سفر کے بعد
میرے بدن کو آرام کی سخت ضرورت محسوس ہو رہی تھی۔ شاید شب بسری کے لیے بھی وہاں کوئی ہوٹل وغیرہ موجود ہوتا، لیکن ہوٹل میں کمرہ لینے کا میرا کوئی ارادہ نہیں تھا، کیونکہ جس جگہ وہ شہر موجود تھا وہاں لازماً انڈین ایجنسیوں کے 1-2 بندوں نے ضرور موجود ہونا تھا، اور ان کی تفتیش کا سامنا کرنے سے اچھا تھا کہ میں کسی ویرانے میں دن گزار لیتا۔ لیکن کچھ آگے جاتے ہی ایک اسٹارٹ ویگن کو دیکھ کر میں نے اپنا ارادہ تبدیل کرنے میں ایک لمحہ بھی نہیں لگایا تھا۔ ویگن آدھی سے زیادہ سواریوں سے بھری ہوئی تھی۔ میں بھی اندر گھس کر ایک خالی سیٹ پر بیٹھ گیا۔ 10 سے 15 منٹ کے انتظار کے بعد ویگن چل پڑی تھی۔ مجھے معلوم نہیں تھا کہ اس کی اگلی منزل کیا ہونی ہے،